السلام علیکم، میں ہوں راجہ شہیر۔ آج 19 مارچ 2025 ہے اور جیسا کہ ہمارے کلائنٹس کو لگ رہا ہوگا کیونکہ ہم نے ویڈیو اپڈیٹ کافی ٹائم سے نہیں دی کہ رمضان میں جو ہے ہم کام نہیں کریں، مگر ایسا نہیں ہے۔ ہم نے رمضان میں جو اپنا ٹاسک ہے، جو ہمارا ایک پلان ہوتا ہے کہ ہم نے اتنا کام کرنا ہے، اس سے زیادہ ہی ہم نے کام کیا۔ آج 5th لیول کی جو سلیب ہے اس کی کنکریٹ الحمدللہ مکمل ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جدھر میں کھڑا ہوں یہاں کالمز کا جو سٹیل ورک ہے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ اور نہ صرف ٹاور اے، ہم اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا ٹاور بی ہے اس کی جو ہمارا پلان تھا کہ ہم نے ہر مہینے ایٹ لیسٹ اس کی کالم پلس چھت کی کنکریٹ کرنی ہے۔ تو ابھی آپ کو ایک کلوز ایک لک دیتے ہیں۔ یہ شٹرنگ کا کام جو ہے ٹاور بی کے اوپر جاری ہے۔ انشاءاللہ 3-4 دن کے اندر اس میں سریا باندھا جائے گا، اور جیسا کہ ہمارا پلان تھا کہ ہم لوگ ٹاور بی اور ٹاور اے دونوں کی جو ہے کنکریٹ کریں رمضان کے اندر، وہ الحمدللہ مکمل ہو رہا ہے۔ اور باقی مزید آپ کو جو کنسٹرکشن کی اپڈیٹ ہے ہمارے سوشل میڈیا پیجز پہ ملتی رہے گی۔ تھینک یو۔